رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا یعنی وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا یعنی وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا زہر اگلے ہے جو آیت مقدس کے خلاف زہر اگلے ہے جو آیت مقدس کے خلاف وہ ہے ابلیس مسلمان نہیں ہو سکتا وہ ہے ابلیس مسلمان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا یعنی وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا یعنی وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا یعنی وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا زہر اگلے ہے جو آیت مقدس کے خلاف زہر اگلے ہے جو آیت مقدس کے خلاف وہ ہے ابلیس مسلمان نہیں ہو سکتا وہ ہے ابلیس مسلمان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا رب کا دشمن کبھی زیشان نہیں ہو سکتا یعنی وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا